عجب کام کیا حد کر دی گنجائش تنقید سبھی رد کر دی ہاں خود تو پردے میں رہا خود کو دکھانے کے لیے سامنے تصویریں محمد کر دی کہ آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے اللہ نے کیونکہ اللہ نے اللہ نے کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں آپ سا دونوں واجمل میں قلم تلی دل ساؤ خلقتا مبیاؤ من کلی عیب کالا کا قد خلقتا کماتا شاؤ کہ آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں اور آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ میں نے دامر کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں شاہوں سے ملا ہے نہ تونگر سے ملا ہے اللہ کا عرفان تیرے در سے ملا ہے ہاں جس کو تیرے در سے ملا ہے پھر میں نے دامر کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں اور آقا آپ کی نعت تو شہزاد کا سرمایا ہے آپ کی نعت تو شہزاد کا سرمایا ہے اس نکمے نے تو کچھ اور کمایا ہی نہیں کیونکہ حشر میں اعمال کم پڑے تو کہہ دوں گا کہ نعت رسول پاک سے فرصت نہیں
نہیں ملی اس نکم میں نے تو کچھ اور کمایا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں